پیر درگاہ بھی کیا عجیب جگہ ہے جہاں غریب باہر اور امیر اندر بھیک مانگتا ہے۔ بارات میں دولہے پیچھے اور دنیا آگے چلتی ہے، جبکہ میت میں جنازہ آگے اور دنیا پیچھے چلتی ہے، یعنی دنیا خوشی میں آگے اور غم میں پیچھے ہو جاتی ہے۔ موم بتی جلا کر مردوں کو یاد کیا جاتا ہے اور موم بتی بجھا کر سالگرہ اور برتھ ڈے مناتے ہیں۔ اچھے راستے پر کم لوگ چلتے ہیں، لیکن برے راستے پر اکثریت چلتی ہے۔ اس لیے شراب بیچنے والا کسی کے گھر تک نہیں جاتا، پر دودھ بیچنے والے کو گھر گھر اور گلی کوچے بھٹکنا پڑتا ہے۔ دودھ والے سے بار بار پوچھا جاتا ہے کہ دودھ میں پانی تو نہیں ڈالا، جبکہ شراب میں خود ہاتھوں سے پانی ملا ملا کر پیتے ہیں۔ کامیاب لوگوں کی صرف چمک ہی لوگوں کو دکھائی دیتی ہے، اس نے کتنے اندھیرے دیکھے ہیں یہ کوئی نہیں جانتا۔ چاہے کوئی راہ میں کتنی ہی روڑے اٹکائے یا راستہ بھٹکانے کی کتنی بھی کوشش کیوں نہ کر لے، قابل انسان پھر بھی دیر سویر اپنی منزل پا ہی لیتا ہے۔ ان کے ساتھ ضرور رہو جن کا وقت خراب ہے، پر ان کا ساتھ چھوڑ دو جن کی نیت خراب ہے۔ پازیب ہزاروں روپے میں آتی ہے، پر پیروں میں پہنی جاتی ہے، اور بندیا ایک روپے میں آتی ہے اور پیشانی پر سجائی جاتی ہے۔ اس لیے قیمت معنی نہیں رکھتی ہے، قسمت معنی رکھتی ہے۔ جس دن تمہارا سب سے قریبی تم پر غصہ ہونا چھوڑ دے، سمجھ لینا تم اس انسان کو کھو چکے ہو۔ اخلاق رکھنا ہے تو اس چراغ کی طرح رکھو جو بادشاہ کے محل میں بھی اتنی ہی روشنی دیتا ہے جتنا کسی غریب کے جھونپڑے میں۔ زندگی میں خود کو کبھی کسی انسان کا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ کو پسند کرتا ہے تو آپ کی برائی بھول جاتا ہے، اور جب آپ سے نفرت کرتا ہے تو آپ کی اچھائی بھول جاتا ہے۔ نیم کی طرح کڑوا علم دینے والا ہی سچا دوست ہوتا ہے، میٹھی بات کرنے والے تو چاپلوس بھی ہوتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ آج تک نیم میں کبھی کیڑے نہیں پڑے، اور مٹھائی میں تو اکثر کیڑے پڑ جایا کرتے ہیں۔ میں دنیا سے لڑ سکتا ہوں پر اپنوں سے نہیں، کیونکہ اپنوں کے ساتھ مجھے جیتنا نہیں بلکہ جینا ہے۔ دل کو